बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज मेरी किस्मत का फ़ैसला होना था। मैं क्लिनिक के बाहर बैठी अल्लाह से मुसलसल दुआएं कर रही थी कि मेरे पास अच्छी खबर आए। मेरे शौहर और सास नंदों को शादी के 3 महीने बाद ही औलाद की तलब हो रही थी। अब तो शादी को 1.5 साल हो गया था। आज मेरी तबीयत ख़राब हुई तो मेरी सास और शौहर मुझे डॉक्टर के पास लेकर आए थे, लेकिन अभी तक डॉक्टर ने यह नहीं बताया था कि मैं उम्मीद से हूँ या नहीं। इसीलिए अल्लाह से दुआ कर रही थी कि मेरा टेस्ट पॉजिटिव आए। मगर जब नर्स ने अपना चेहरा दिखाया तो उसके चेहरे पर मौजूद उदासी और बेजारी देखकर मैं समझ गई थी कि मेरे यहाँ कोई खुशखबरी नहीं है। कहने लगी, आपको वैसे ही वहम हुआ है, आपके यहाँ औलाद नहीं हुई और मुझे लगता है कि आप में कोई मसला भी है। आप मज़ीद चेक करवा लें, ऐसा ना हो कि बाद में आपको ज़्यादा इलाज महंगा करवाना पड़े। नर्स की बात सुनकर शौहर और सास ने मुझे यूं देखा जैसे मैंने कोई बहुत बड़ा जुर्म कर दिया हो। इनके रवैये से साफ पता चल रहा था कि नर्स की बात से सख्त मायूसी हुई है। मेरा शौहर बोला कि कोई ज़रूरत नहीं इलाज करवाने की, अभी हम घर चलते हैं। उसने फ़ौरन ही टैक्सी रोकी और हम लोग उसमें बैठकर फ़ौरन घर आ गए थे। मेरा दिल बुरी तरह रो रहा था। घर आते ही शौहर ने मुझसे कहा कि चाय बना दो। मैं चाय बना कर ले आई तो मेरी सास, शौहर और नंदें यही बातें कर रहे थे कि अगर मुझे आज औलाद नहीं हुई तो 5 साल बाद भी नहीं होगी, इसलिए वक्त ज़ाया करने का कोई फ़ायदा नहीं है। हमें जल्द से जल्द इसका या तो इलाज करवाना चाहिए या फिर सारे टेस्ट करवा कर ये पता लगाना चाहिए कि कभी औलाद पैदा कर भी सकती है या नहीं। मेरी सास ये सुनकर बोली, अरे बेटा, हमारे पास इतने पैसे कहाँ हैं कि हम इसका टेस्ट या इलाज करवाते फिरें। वैसे भी बंजर ज़मीन बंजर ही होती है, उस पर जितनी मेहनत करो वो खेती नहीं उगा सकती। इन बातों से मेरे दिल में तीर चल रहे थे। मैं तुम्हारे लिए कोई अच्छी सी लड़की देखती हूँ, ऐसी लड़की जो साल के अंदर हमें इस घर का वारिस पैदा करके दे। मेरी सास ने बड़ी सफाकी से कहा था। मेरा घर बर्बाद करते हुए उन्हें ज़रा भी रहम नहीं आ रहा था। मैंने जाने क्या सोचकर अपनी सास को ये कहा, अम्मा जी, आप मुझे 6 महीने का वक्त दें। अगर औलाद ना हुई तो मैं खुद ही इस घर से चली जाऊंगी। मुझे भी यहाँ रहने का कोई शौक़ नहीं। मेरी बात सुनकर मेरी सास ने मुझे यूं देखा जैसे मैंने किसी मौजज़े की बात करती हो। अरे, 1.5 साल में कुछ नहीं हुआ तो 6 महीने में क्या होगा? मैं कह रही हूँ ना, आप मुझे आखिरी बार वक्त दे दें। किसी लड़की का रिश्ता मत देखें मेरे शौहर के लिए। मैं सब कुछ बर्दाश्त कर सकती हूँ, पर अपने शौहर का बंटवारा नहीं। बस आप मुझे थोड़ा वक्त दें। मैं अल्लाह से दुआ भी करूँगी, अपना इलाज भी खुद ही करूँगी। अगर आपको औलाद नहीं मिली तो मैं खुद इस घर से चली जाऊँगी। मैं कह रही हूँ, आपको कोई तकलीफ़ नहीं होगी। ये बात सुनकर सास का मुंह खुले का खुला रह गया। अरे देखो, कैसी बातें कर रही है ये, इसमें इतनी हिम्मत है कि कैसी बातें कर रही है ये, इसमें इतनी हिम्मत है कि ये हमें छोड़कर जाएगी, यानी कि इसके सर पर पहले ही कोई आसरा है। मेरी सास ने एक नया रुख बात का निकाल दिया था। मैं सर पीट कर रह गई। मैंने कहा, ये बात नहीं है। मैं इन 6 महीनों में अपना कोई ना कोई इलाज ज़रूर ढूंढूंगी। हर रोज़ मैं इलाज के लिए घर से निकलूंगी तो कुछ ना कुछ तो पता चल ही जाएगा। मेरी सास कहने लगी, इन सब हरकतों का कोई फ़ायदा नहीं है। हमें जल्दी से जल्दी औलाद चाहिए। अगर तुमने 6 महीने का वक्त मांगा है, मैं तो 3 महीने का वक्त दूंगी। अगर उसमें कोई खुशखबरी नहीं मिली तो फिर मैं लड़की ढूंढना शुरू कर दूंगी। और 6 महीने में अगर तुम्हारी औलाद न हुई तो 7वें महीने तुम्हारे शौहर का निकाह मैं अपनी भांजी से पढ़ा दूंगी। उसे कोई एतराज़ नहीं है मेरे बेटे से दूसरी शादी करने पर। यह बात सुनकर मेरा दिल खून के आंसू रोने लगा। मैं अपने शौहर के साथ किसी और लड़की को देखने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। मैं उसी दिन शाम के वक्त अपने घर से निकल गई थी। मुझे मजाक उड़ाया करती थी क्योंकि वो मुझे हकीमी टोटके और अजीब तरह की चीज़ें, कहानियाँ, किस्से सुनाया करती थी। कभी कहती कि अम्मा ने फ़लाँ लड़की का इलाज करवाया है तो उसके यहाँ 10 साल बाद औलाद पैदा हो गई। तो कभी कहती कि अब्बा की जड़ी बूटी से एक लड़की जो कि 15 साल से औलाद के लिए तरस रही थी, उसके यहाँ औलाद हो गई। मैं यही बातें सुन सुनकर बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाया करती थी उसका, पर आज मुझे उन्हीं बातों की ज़रूरत पड़ गई थी। मैं नजमा के घर गई, दरवाज़ा बजाया। नजमा ने दरवाज़ा खोला तो मेरे चेहरे पर परेशानी देखकर मेरे सीने से लग गई। बोली कि क्या हुआ है, लगता है कि तू अपनी ज़िंदगी में खुश नहीं। मैंने कहा, मैं खा खुश हूँ, मेरे यहाँ औलाद नहीं हो रही, इसीलिए तुम्हारे पास मदद मांगने आई हूँ। क्या तुम मेरी मदद कर सकती हो? नजमा बोली कि हाँ ज़रूर। मैंने तुम्हारे लिए बहुत कुछ सोच रखा था, क्योंकि तुम्हारी शादी को 1.5 साल हो गया है,
پر ابھی تک تمہیں اولاد نہیں ہوئی۔ میری بھی دل سے خواہش ہے کہ تمہاری اولاد ہو جائے اور تمہاری ساس اور شوہر خوش ہو جائے۔ میں یہ بات سن کر حیران ہو گئی۔ میں نے کہا تمہیں کیسے پتا کہ میں اپنے گھر میں خوش نہیں ہوں؟ کہنے لگی وہ تو تمہارے چہرے سے عیاں ہے، بتانے کی ضرورت تو نہیں۔ میں نے کہا چلو تم مجھے کوئی علاج بتاؤ، کون کون سے علاج ہیں؟ کہنے لگی کہ میں تمہیں راجہ بازار لے کر جاؤں گی۔ راجہ بازار میں ایک بوڑھا بیٹھتا ہے، اس کے پاس ہر طرح کی بانجھ عورت کا علاج ہے۔ تم اس پر یقین کرو یا نہ کرو، لیکن اس نے کئی عورتوں کا علاج کیا ہے۔ تم بھی اس کے پاس چلو گی تو خالی ہاتھ نہیں لوٹو گی، تمہارا شوہر بھی خوش ہو جائے گا، ساس بھی مطمئن، اور وہ تمہارے شوہر کی دوسری شادی بھی نہیں کرے گی۔ اب یہ فیصلہ تمہیں خود کرنا ہے کہ تمہیں بابا صدیق کے پاس جانا ہے یا نہیں۔ میں نے کہا ضرور، میرے پاس تو اور کوئی چارہ ہی نہیں ہے۔ بابا صدیق کے پاس جا کر بھی مجھے شفا نہ ملی تو کہیں اور جانا پڑے گا، لیکن میرے لیے اولاد اتنی ہی ضروری ہے جتنا کہ زندہ رہنے کے لیے پانی اور روٹی کی ضرورت ہوتی ہے۔ تمہیں پتہ ہے اگر میں بے گھر ہو گئی تو مجھے گھر کا آسرا بھی نہیں رہے گا، اور میں اپنی زندگی کیسے گزاروں گی؟ یہ کہہ کر میں رونے لگی۔ نجمہ نے کہا کہ میں تمہیں بابا صدیق کے پاس لے کر جاؤں گی۔ اگر تمہارا علاج نہ ہوا تو تم خود جان لینا، تمہیں سمجھ آ جائے گا کہ میں کتنا سچ کہتی تھی۔ میں یہ بات سن کر خوش ہو گئی۔ میں گھر آئی، میرے چہرے پر خوشی تھی۔ شوہر نے پوچھا تو میں نے اس کو بھی ساری حقیقت بتا دی، لیکن میرے کہنے سے پہلے ہی اس نے کہا ٹھیک ہے، اگر تمہارے لیے بابا صدیق کے ہاں علاج ہے تو پھر میں شادی نہیں کروں گا، لیکن اگر ایسا نہ ہو سکا تو تم نے خود ہی کہا ہے کہ تم میرے لیے رکاوٹ نہیں بنو گی، اس گھر سے چلی جاؤ گی۔ میں نے کہا ہاں بالکل ایسا ہی ہے، بس آپ مجھے 6 مہینے کا وقت دے دیں۔ میرے شوہر کے چہرے پر ایک پراسرار سی مسکراہٹ پھیل گئی تھی، جیسے وہ کچھ پہلے سے جانتا ہو اور مجھے بتانا بھی نہ چاہتا ہو۔ میں اللہ سے دعا کرنے لگی کہ بس جو بھی ہو وہ صحیح ہی ہو۔ اگلے دن میں نجمہ کے گھر گئی۔ نجمہ پہلے سے تیار بیٹھی تھی، مجھے دیکھتے ہی کھل اٹھی اور بولی تم آ گئی ہو، چلو صدیق بابا تمہارا انتظار کر رہے ہوں گے۔ میں نے کہا کیوں؟ وہ کیوں میرا انتظار کریں گے؟ ان کا انتظار تو مجھے کرنا چاہیے۔ ارے میرا مطلب یہ ہے کہ میں نے ان سے وقت لیا تھا، انہیں کہا تھا کہ میں اپنی سہیلی کے ساتھ آپ کے آستانے پر آؤں گی، تبھی وہ اس وقت میں کسی اور کا علاج نہیں کریں گے۔ تمہیں پتہ ہے وہ بڑے اصول والے پیر ہیں، باقی لوگوں جیسے نہیں ہیں کہ 100 لڑکیوں سے بات کریں اور یاد نہ رہے کہ کس کس کا علاج کیا تھا۔ انہیں آج تک ایک ایک لڑکی کی تاریخ پتہ ہے کہ کس تاریخ کو کون سی لڑکی آئی تھی اور اس نے کیسا علاج کروایا تھا، اس کو بچہ کب ہوا، وغیرہ وغیرہ۔ یہی باتیں کرتے کرتے ہم بابا صدیق کے آستانے پر پہنچ گئے، جو باہر سے بڑا عجیب سا لگتا تھا۔ میں نے جیسے ہی آستانے کا پردہ ہٹا کر اندر نظر ڈالی تو خوف کی ایک میرے وجود میں دوڑ گئی تھی۔ یہ تو بہت اندھیرے والا کمرہ تھا جس میں روشنی کہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں نے نجمہ سے کہا یہ کیا ہے؟ بولی کہ اس وقت یہاں کی بجلی جاتی ہے، تمہیں تو پتہ ہے راجہ بازار میں کتنی دکانیں ہیں اور کتنا رش ہوتا ہے، گنجان آباد علاقہ ہے، اسی وجہ سے یہاں پر بجلی بھی پہنچ جاتی ہے۔ تم گھبراؤ نہیں، اندر بیٹھو، تھوڑی دیر میں بجلی آ جائے گی۔ میں ڈرتے ڈرتے آستانے کے اندر بیٹھ گئی تھی۔ میرے پاس ہی نجمہ بھی بیٹھی تھی، میں نے اس کا ہاتھ سختی سے پکڑ رکھا تھا۔ نجمہ تم کہیں مت جانا، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، میں پہلی بار یہاں آئی ہوں۔ کیوں ڈر لگ رہا ہے؟ ایک مردانہ آواز کمرے میں گونجی تھی۔ میں کوئی جن تو نہیں ہوں بیٹی جو تمہیں کھا جاؤں گا، میں نے تو زندگی میں کبھی بھی کسی لڑکی کے ساتھ برا سلوک نہیں کیا یا اسے ایسا محسوس نہیں کروایا کہ وہ ایک مرد کے پاس علاج کے لیے آئی ہے۔ میں بیٹیوں کو نظر اٹھا کر نہیں دیکھتا۔ بوڑھے کی بات سن کر مجھے اور عجیب سا لگا، اگر یہ اتنا ہی کردار والا ہوتا تو اسے میرے سامنے اپنی صفائی دینے کی ضرورت نہ پڑتی، میں نے دل میں سوچا۔ تبھی بجلی آ گئی، کمرہ پورا روشنی میں نہا گیا۔ میری نظر اس بوڑھے پر پڑی، وہ واقعی میں ایک نیک آدمی لگ رہا تھا۔ اس کی داڑھی سفید تھی اور چہرے پر نور تھا۔ ایک لمحے کو میرا دل مطمئن ہو گیا کہ چلو نجمہ نے مجھے کسی غلط آدمی کے پاس نہیں لایا، ورنہ عموماً آستانے میں بیٹھے پیروں فقیروں کی شکل ہی بتا دیتی ہے کہ وہ کس جگہ سے اور کس کماش کے لوگ ہیں۔ لیکن بابا صدیق واقعی میں ایک نیک انسان لگ رہے تھے۔ میں ان کے سامنے بیٹھ گئی۔ بابا صدیق نے مجھے بغور دیکھا اور کہنے لگے بیٹی تمہیں تو کوئی بیماری نہیں لگتی، اپنا ہاتھ مجھے دکھاؤ۔ انہوں نے میرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا، میری نبض پر ہاتھ رکھا، کہنے لگے درود شریف پڑھو۔ میں درود شریف پڑھنے لگی۔ پڑھتے پڑھتے انہوں نے مجھے بغور دیکھا، کہنے لگے کہ بیٹی
تمہیں معمولی سی بیماری ہے لیکن وہ علاج سے ٹھیک ہو جائے گی، باقی تمہیں بے اولادی کا مرض، ایک تو دوسری بیماریاں ہیں تمہیں، اگر تم چاہو تو میں ان کا علاج گھر کے لیے لکھ کر دے دیتا ہوں۔ لیکن نجمہ بتا رہی تھی کہ تمہارا شوہر اور ساس بہت سخت ہیں، اسی لیے تمہارا سارا علاج یہیں پر کرنا پڑے گا۔ جی بابا جی، میرے گھر والے، میرا مطلب کہ میرا شوہر اور میری ساس نے مجھے 6 مہینے کا وقت دیا ہوا ہے کہ اگر میں اس وقت میں بچہ پیدا نہ کر سکی تو مجھے طلاق ہو جائے گی اور وہ میرے شوہر کی دوسری شادی کروا دیں گی۔ یہ تو بڑی بری بات ہے بیٹی، اولاد مرد کے نصیب سے ہوتی ہے، عورت کے نصیب میں رزق ہوتا ہے۔ بابا صدیق کی یہ بات سن کر میں خوش بھی ہوئی تھی کہ چلو میں بے اولادی کا شکار تو نہیں ہوں، میرا علاج ہو جائے گا۔ چلو بیٹی تم دوسرے کمرے میں جاؤ، میں نرس کے ہاتھوں دوا بھیجتا ہوں، وہ آ کر تمہیں انجیکشن بھی لگا دے گی اور ساتھ ہی تمہارا علاج بھی یہاں پر شروع ہو جائے گا۔ 10 دن کا طریقہ کار ہوگا، اس کے بعد تم بھلی چنگی ہو جاؤ گی، کمزوری وغیرہ بھی دور ہو جائے گی، کمزوری وغیرہ بھی دور ہو جائے گی۔ صدیق بابا نے کہا اور اپنے کمرے سے مجھے جانے کا بھی حکم دیا۔ نجمہ باہر ہی کھڑی تھی، اس کے چہرے پر بھی ایک عجیب مسکراہٹ تھی جیسے وہ کچھ جانتی ہو۔ کہنے لگی کہ چلو دوسرے کمرے میں چلو، میں تمہارے لیے دوا لے کر آتی ہوں۔ نجمہ مجھے دوسرے کمرے میں لے گئی، وہاں پر ایک بیڈ بچھا ہوا تھا، اس کے اوپر چادر تھی اور ریشمی سا بستر تھا۔ میں اس بستر کے اوپر جا کر بیٹھی۔ نجمہ بولی کہ تمہیں علاج کے لیے لیٹنا پڑے گا، کافی دیر ہو جائے گی، اگر تمہیں گھر میں کوئی مسئلہ ہے تو آج چلی جاؤ، کل سے آ جانا، کیونکہ اگر تمہارے علاج میں دیر ہو گئی تو تمہارا میاں آ کر میری جان کھائے گا۔ میں نے کہا وہ تمہیں کیوں بلائے گا، اسے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، تم میرا علاج شروع کرو۔ اس نے مجھے بستر پر لٹایا اور بولی تم یہ شربت پی لو، اس سے تمہارے جسم کو سکون ملے گا، پھر تمہارا علاج شروع کرتے ہیں۔ میں تو نجمہ پر اندھا بھروسہ کرتی تھی، میں نے وہ شربت پی لیا، پھر اس اوپر ایک گیلا کپڑا ڈال دیا۔ میں نہیں سمجھی کہ اس کے بعد کیا ہوا۔ مجھے اس قدر بے ہوشی والی نیند آئی کہ جب میری آنکھ کھلی تو تقریباً 2-3 گھنٹے گزر چکے تھے۔ میں نے آنکھیں پٹپٹا کر دیکھا، میرے آس پاس کوئی بھی نہیں تھا، میں اکیلی اس کمرے میں تھی۔ میں حیران ہو گئی کہ نجمہ مجھے چھوڑ کر کدھر چلی گئی ہے۔ میں نے اٹھ کر ادھر ادھر دیکھا، نجمہ کہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ باہر آئی تو وہی نرس کھڑی تھی جس نے مجھے انجیکشن لگانا تھا۔ وہ نجمہ کہاں گئی؟ میں نے حیرت سے اور تقریباً رونے والے انداز میں پوچھا۔ شام کے 6 بج رہے تھے، اندھیرا پھیل چکا تھا۔ باجی نجمہ تو چلی گئی، وہ کہہ رہی تھی کہ آپ کو وقت لگے گا، آپ کو نیند آ گئی تھی تو اس لیے آپ کو جگانا مناسب نہیں سمجھا۔ یہ کہہ کر وہ نرس بھی وہاں سے چلی گئی۔ میں نے صادق بابا کا پوچھا تو پتہ چلا وہ نماز پڑھ رہے ہیں۔ اب تو میری پریشانی میں اضافہ ہو گیا، میں خود ہی وہاں سے ایک رکشے پر بیٹھی اور گھر آ گئی۔ گھر میں داخل ہوئی تو میرا شوہر اور ساس دونوں ہی صحن میں بیٹھے بولے کہ کہاں گئی تھی؟ میں نے کہا کہ میں اپنے علاج کے سلسلے میں گئی تھی، لیکن راستے میں کوئی مسئلہ ہو گیا، روڈ بند تھا تو اس لیے دیر ہو گئی۔ میرے شوہر نے مجھے سر سے پاؤں تک گھورا اور بولا لگتا تو نہیں ہے کہ روڈ بند ہو گئی تھی، مجھ سے آئندہ کبھی جھوٹ مت بولنا ورنہ 6 مہینے سے پہلے ہی فارغ کر دوں گا۔ یہ بات سن کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ میرا شوہر بھی اب مجھ پر شک کرنے لگا تھا، ساس کی نظریں بھی مجھ پر کڑی تھیں۔ مجھے رہ رہ کر نجمہ پر غصہ آ رہا تھا جو مجھے وہاں اکیلا چھوڑ کر چلی آئی تھی۔ کم از کم اسے مجھے بتانا تو چاہیے تھا کہ وہ گھر جا رہی ہے۔ اگلے دن صبح سویرے 10 بجے اپنے سارے کام ختم کر کے میں نجمہ کے گھر چلی گئی۔ جاتے ہی اس پر برس پڑی، نجمہ تجھے شرم نہیں آئی؟ تو مجھے وہاں اکیلا سوتا چھوڑ کر گھر آ گئی۔ کوئی احساس ہے تجھ میں کہ میں تجھ پر کتنا بھروسہ کرتی ہوں؟ تو نے میرے بھروسے کا یہ جواب دیا۔ نجمہ میری بات سن کر الٹا خفا ہونے لگی، کہنے لگی کہ میرے علاج میں زیادہ وقت لگے گا، اسی لیے وہ وہاں سے آ گئی تھی۔ اس کے شوہر نے اسے بلا لیا تھا، گھر میں کوئی ایمرجنسی ہو گئی تھی، بچی بیمار تھی وغیرہ وغیرہ۔ میں یہ بات سن کر چپ ہو گئی تھی، سوچ لیا کہ چلو آئندہ سے نجمہ سے کوئی گلہ نہیں کروں گی، ایک تو وہ میرا علاج کروا رہی تھی، پھر میں اس پر ہی برس پڑوں تو کیا فائدہ۔ اس دن شام کو بھی مجھے جانا تھا، میں نے شام کو اچھا سا برقع پہنا۔ نجمہ یہ دیکھ کر کہنے لگی کہ برقع کیوں پہن رہی ہو؟ بابا صدیق یہ ناٹک پسند نہیں کرتا، برقع اتارو اور اسی طرح چلو ورنہ وہ یہ سمجھیں گے کہ ہمیں ان پر اعتبار نہیں۔ نجمہ کی باتیں عجیب سے عجیب تر ہوتی جا رہی تھیں۔ میں نے بھی کوئی بات نہیں کی، برقع اتار دیا اور اس کے ساتھ چلی گئی۔ ہم لوگ بابا صدیق کے پاس پہنچے، وہ کسی کتاب کو پڑھنے میں مصروف تھے۔ میری ہمت نہیں ہوئی کہ کل کے بارے میں ان سے سوال کروں۔
मैंने धीमे से बस यही पूछा था, बाबा सिद्दीक मेरे इलाज के कितने पैसे बनेंगे? 9,000 रुपये बेटी। इन्होंने नज़र उठाकर मुझे देखा था। मेरे बड़ी थी। 10 दिनों का 9,000 रुपये इतना ज़्यादा तो नहीं है। नजमा ने बुड़बुड़ाते हुए कहा, 10 दिन नहीं बेटी, इसका इलाज सिर्फ 3 दिन होगा। और वैसे भी मैं यहाँ पर किसी का इलाज नहीं करता। तुम्हें पता है कि ज़माना किस किस्म का है। तुम कहती हो कि इसके घर में मसला है, इसीलिए मैंने कहा था कि इंजेक्शन और दवा वगैरह इसको यहीं पर लगा दो, वरना तो यहाँ जगह नहीं होती, तुम्हें भी पता है। बाबा सदिक ने बड़े ही फीके लहजे में कहा था। मुझे उनके मिजाज की भी समझ नहीं आ रही थी कि वो क्यों गुस्से में हैं। खैर, सादिक बाबा ने मुझसे बात नहीं की। मैं दूसरे कमरे में आ गई। नजमा हमेशा की तरह वही शरबत लेकर मेरे पास आई और बोली, चलो ये पी लो ताकि तुम्हारा इलाज शुरू हो। मैंने कहा, तुम्हें मुझे शरबत पिलाने की इतनी जल्दी क्यों है? मैं ये शरबत नहीं पीना चाहती। बोली कि तुम मुझ पर शक कर रही हो, मैं तुम्हारी सहेली हूँ, तुम्हारे बारे में बुरा क्यों सोचूंगी? ये कहकर उसने शरबत तकरीबन मेरे मुंह में उंडेल दिया। मैंने कहा, अच्छा पीती हूँ। मैंने आधा शरबत पी लिया, आधा अपने कपड़ों पर गिरा दिया। उसको पता भी नहीं चला। कमरे में नीम अंधेरा था, लेकिन आधा शरबत पीने की वजह से भी मुझ पर बहुत ज़्यादा गुनूद की तारी हो चुकी थी। उसने मुझे लटा दिया। फिर नर्स कमरे में दाखिल हुई। बोली कि इस लड़की को नींद क्यों आती है? क्या ये कोई नशा करती है? नजमा कहने लगी कि नहीं, नशा तो नहीं करती, बस इसे बहुत ज़्यादा नींद आती है। ये कहकर उसने नर्स से जल्दी जल्दी इंजेक्शन लिया और बोली, तुम बाहर चली जाओ, ये मेरी सहेली है, मैं खुद इसका इंजेक्शन लगा दूंगी। अचानक नजमा चीखने लगी। बोली कि बाबा जी को इधर बुलाओ, मुझे उनसे काम है। नर्स भागती हुई गई। बाबा जी कमरे में दाखिल हुए। मुझे नहीं पता मैं किस हालत में पड़ी थी। उसके बाद एक अजीब सा शोर उठा। बाहर जैसे पुलिस की गाड़ियाँ थीं। अजीब हड़बड़ी मच गई थी। जब मेरी आंख खुली तो मेरे सामने का मंजर बदल चुका था। मेरे सामने मेरी सास और मेरा शौहर खड़ा था। ये तो जिस्म में जैसे जान न रही। मेरा शौहर मुझे बुरी तरह घूर रहा था। मेरे जिस्म पर चादर नहीं थी और मैं बहुत बुरी हालत में बिस्तर पर लेटी थी। ये क्या चल रहा है यहाँ पर? तुम ऐसा इलाज करवाने आती हो यहाँ? मेरी सास गुस्से से फनकारते हुए बोली। मेरा शौहर उंगली उठाकर बोला, मुझे तो पहले ही इस पर शक था अम्मा कि ये यहाँ क्यों आती है। रात को 6-7 बजे तक कहीं पर रुकना आखिर बिला वजह तो नहीं होता। मैं सब समझ गया हूँ कि ये मुझे किसकी औलाद देना चाहती थी। इसे क्या लगता है कि मैं औलाद पैदा करने के काबिल नहीं हूँ? मैं दूसरी शादी करके इसे औलाद पैदा करके दिखाऊंगा। मेरा शौहर गुस्से में बोले जा रहा था। मैं यकदम उठकर बैठी। मैंने देखा मेरे आसपास तो चादर भी नहीं थी। सदीक बाबा कहाँ गए? अच्छा, अभी भी तुम्हें अपने यार की फिक्र है? मेरा शौहर गुस्से से बोला था। वो जेल चला गया है। मैंने पुलिस बुलवाकर उसे थाने भिजवा दिया है। वो खबीस तुम्हारा इलाज नहीं कर रहा था। तुम्हारा इलाज नहीं कर रहा था, तुमसे फ़ायदा उठा रहा था। और तुम जैसी बेगैरत औरतें तो चाहती ही यही हैं कि उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का ताल्लुक बने। मैं अपने शौहर की बातें सुनकर रो पड़ी थी। हाँ, अब रो ले मगरमच्छ के आंसू, पर अब कुछ नहीं हो सकता। मैं तुझे घर जाते ही तलाक दिलवा दूंगी। बल्कि घर जाने की क्या ज़रूरत है, इसको अभी तलाक दे दे। मेरी सास ने मेरे शौहर की तरफ देखते हुए कहा, खुदा के लिए मुझे माफ़ कर दें। मैं नहीं जानती थी कि बाबा सादिक कैसा है। मैं तो नजमा के कहने पर आई थी। नजमा इतनी बेवकूफ़ नहीं है, वो मेरी भांजी है। तुम्हारी सहेली बाद में है, पहले मेरी भांजी है। इसी को अब मैं अपनी बहू बनाऊंगी। मेरी सास ने ये कहा तो सारी बात मेरी समझ में आ गई। मैंने उनसे और कोई गिला शिकवा नहीं किया, क्योंकि जो लोग मुझे गिराने के लिए इस हद तक गिर सकते थे, मैं उनसे और क्या तवक्के करती। नजमा उनकी भांजी थी, मेरी सहेली बाद में थी। मुझ पर ये इनके मुझे नजमा मिली। उसके चेहरे पर मुस्कान थी। उसे देखकर लग रहा था जैसे वो अपनी जीत का जश्न मना रही हो। नजमा, तुम्हें किस बात की खुशी है कि तुमने एक धोखेबाज को मुझसे छीन लिया? मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मैं एक ऐसे शख्स से दूर जा रही हूँ, बल्कि मुझे ये समझ नहीं आती कि मेरी सास ने मेरी शादी करवाई ही क्यों अगर उसने मेरी तलाक करवानी थी। इसलिए कि तू बे औलाद है और रहेगी। ये कहकर नजमा ने मेरी तरफ देखकर गली में थूका। मुझे उसके गुरूर पर अफसोस हुआ था, लेकिन कहते हैं ना कि जिसका कोई नहीं होता उसका अल्लाह होता है। नजमा, मेरे शौहर और सास ने मेरे साथ बहुत बुरा किया। मेरी बेइज्जती की, मुझे घर से भी निकाल दिया, तलाक भी दे दी। 1 हफ्ते के अंदर मेरे शौहर ने नजमा से दूसरी शादी कर ली।
لیکن ساری زندگی اولاد کے لیے ترستا رہا۔ اللہ نے اسے دوسری بار بھی کوئی اولاد نہیں دی۔ میری ساس اگر اب اپنے بیٹے کی دوسری شادی کرواتی تو خاندان والوں کے سامنے خود ہی رسوا ہوتی کیونکہ اب اس کا بیٹا ہی نامرد بن گیا تھا۔ سب نے کہہ دیا کہ اسے ایک بیوی سے اولاد نہیں ہوئی، دوسری سے بھی نہیں ہو رہی، تو اس کا مطلب کہ یہی نامرد ہے۔ اب میرا شوہر بھی سماج میں نظر اٹھا کر نہیں، نظر جھکا کر رہ رہا ہے، اور نجمہ بھی اپنے بیتے دنوں کو یاد کر کے کوستی ہے۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔